بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہے کالا خان نہاری ہاؤس، جن سے اگر آپ نے نہاری لینی ہے تو پہلے ٹوکن لینا پڑے گا۔ یہ کرتار پورہ راول پنڈی میں واقع ہے۔ اگر آپ پنڈی سے تعلق رکھتے ہیں تو آپ ضرور ان کو جانتے ہو گے، کیونکہ پنڈی کی ایک کافی فیمس شاپ ہے۔ آئیں آپ کو ان کی دکان کا سارا ماحول دکھاتے ہیں۔ سب لوگ چینل بھی سبسکرائب کریں۔ Thank you.
आ रही है।